Assalamu alaikum, all of you. चुप हो जाओ ना। Assalamu alaikum, all of you. How are you all? Are you all fine? Eid Mubarak. Hope you all are doing well. We are going to start a class. We'll just wait 1 minute और उसके बाद हम अपना लेक्चर शुरू कर देंगे. वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद अली. निखत वालेकुम अस्सलाम. You are going to have a combined class till now. ठीक है, आप लोगों की इस मंथ में अभी combined classes चलेंगी 9th A1 and 9th D1. ठीक है, आपको मेरी आवाज सही आ रही है? Are you getting my voice? आपको याद होगा हमने ऑलरेडी एक चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था. Remember the name of the chapter? Very good. You can listen to me. ठीक है, very good. तो आपको याद है हमने कौन सा चैप्टर स्टार्ट किया था लास्ट टाइम? रिमेम्बर, मैंने आपको कुछ वीडियो क्लिप्स भी दिखाए थे, कुछ पोइट्री भी सुनवाई थी. आपको कुछ याद आया? यस, वेरी गुड मोहम्मद मुर्तजा. हमने शाह अब्दुल लतीफ भिटाई पढ़ा था, तो वी आर गोइंग टू कंटिन्यू. हम उसी को कंटिन्यू करने जा रहे हैं. और सी ए और हमने उसके 2 या 3 पैराग्राफ पढ़े थे. उसके बाद अब मैंने आपको कुछ वीडियोस वगैरह भी दिखाई और वी हैव टॉक्ड अबाउट. तो आज हम उसी चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे और उसके कुछ क्वेश्चन आंसर्स और फिल इन द ब्लैंक्स और तमाम चीजें आज क्लास में हम कवर करेंगे. क्या तो हमने कहाँ तक पढ़ लिया था? हमने यहाँ तीसरा पैराग्राफ पूरा कर लिया था कि Sayyid Habib Shah had not been blessed with a son who grew up to be Saint Lal Latif. यहाँ तक हम पढ़ चुके थे. तो आज हम उसके बाद से स्टार्ट करेंगे, नेक्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि आगे क्या बात बताई जा रही है. और बिसाइड्स सेंटली मैन, वो उनकी और क्या क्या खुसूसियात. ठीक है, तो हु इज गोइंग टू रीड फॉर मी? मेरे लिए कौन पढ़ने वाला है? रेज हैंड करें, अपना हाथ उठाएं और आई परमिट यू. तो उसके बाद आप हैं वो इसको रीड कर सकते हैं. आई विल अनम्यूट यू. रेज योर हैंड हु वांट्स टू रीड इट. शाह लतीफ हैड अ वेरी सेंसिटिव माइंड. ये वाला पैराग्राफ. ओके, नूरुल ऐन. चलें, ठीक है नूरुल ऐन, मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूँ. नूरुल ऐन, आप जो है चलें जनाब, लेट्स अनम्यूट करें अपने आप को. नूरुल ऐन, मैंने आपको परमिट कर दिया. लेट्स स्टार्ट रीडिंग इट. यस प्लीज नूरुल ऐन, अनम्यूट करें. कैन यू हेयर मी? हाँ चलें, शाबाश, वेरी गुड. ओके, Shah Latif had a very sensitive. Shah Latif had a very sensitive mind. His heart was soon filled with the love of God. The beauty of nature aroused his feelings strongly. While he was only a boy, he started composing poetry. He was also keen on acquiring knowledge, and he grew up to be a scholar of Arabic and Persian. When he was 20, he married a noble and good lady. He showed great kindness to his wife and lived at home for many years. His heart great kindness to his wife and lived at home for many years. His heart forever turned more and more toward religion and devotions, and he felt restless in living a normal domestic. Okay, When his very father good. died, Shah Latif
Okay, stop. Just for the first, the same paragraph. Very good. Thank you so much, Nurulan. तो let's see जनाब, हम अब आगे चलते हैं और देखते हैं कि what is going on here और इसमें क्या बात बताई जा रही है. ठीक है. अच्छा, अपने आप को अनम्यूट रखिएगा सबके सब. So I'm going to turn on my annotation here. So we are going to start reading. क्या बात की जा रही है और क्या बताया जा रहा है? शाह लतीफ had a very sensitive mind. Sensitive कहते हैं बड़ी हसास ज़हनियत के इंसान को. Sensitive, हसास होते हैं ना, कुछ लोग जल्दी इफेक्ट ले लेते हैं किसी भी चीज का. सेंसिटिव माइंड है, बड़े सेंसिटिव लोग हैं, हसास लोग हैं, किसी भी चीज का बहुत ज्यादा इफेक्ट ले लेते हैं. तो शाह अब्दुल लतीफ had a very sensitive mind. His heart was soon filled with the love of God. उनका दिल जो है वो अल्लाह ताला की मोहब्बत से भर गया. जल्द ही उनका दिल अल्लाह ताला की मोहब्बत से भर गया. His heart was soon जल्द filled with the love of God. अल्लाह ताला की मोहब्बत से भर गया. The beauty of nature, है ना, हम कहते हैं कि अल्लाह जमीलुन व युहिब्बुल जमाल. अल्लाह खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद करता है. कायनात में जितनी भी चीजें हैं वो क्या हैं? अल्लाह ताला की खूबसूरती का मजहर है. मतलब क्या है? मतलब ये है कि हम जिस चीज को भी दुनिया में देखते हैं, खूबसूरती देखते हैं, तो असल में उस खूबसूरती की नहीं बल्कि उसके बनाने वाले की तारीफ करते हैं. यानी ये खूबसूरत चीज है तो इसको जिसने बनाया वो कितना खूबसूरत होगा. तो शाह अब्दुल लतीफ भिटाई ने भी क्या किया, ये जो नेचर की खूबसूरती है उनकी अरोज्ड हिज फीलिंग स्ट्रांगली, उनके जज्बात और एहसासात को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया. किस चीज ने उनके एहसासात और जज्बात को बढ़ाया? द ब्यूटी ऑफ नेचर, कुदरत की खूबसूरती ने. कुदरत की खूबसूरती क्या है? देखें, हमने डैफोडिल्स जब पढ़ा था तो हमने बात की थी नेचुरल ब्यूटी और आर्टिफिशियल ब्यूटी की. रिमेंबर, नेचुरल ब्यूटी जो अल्लाह ताला की बनाई हुई चीजें, कुदरत की बनाई हुई चीजें, और आर्टिफिशियल ब्यूटी जो मैन मेड चीजें हैं, है ना. अब मिसाल के तौर पर अगर हम दरिया, पहाड़, सब्ज़ार और बादल और जो है वो आबशार, इनकी अगर बात करें, वाटरफॉल, फाउंटेन और जो है वो मेडोज और जो है वो हर्ड्स, इनकी बात करें तो ये सब क्या है? अल्लाह ताला की खूबसूरती के नमूने. तो जनाब इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने जो है अल्लाह ताला की यानी इन चीजों ने अल्लाह ताला की खूबसूरती को बताया. तो शाह अब्दुल लतीफ भिटाई इन चीजों से बहुत मुतासिर हुए और उनके जज्बात और एहसासात बहुत ज्यादा बढ़ गए. किस चीज में बढ़ गए? अल्लाह ताला की मोहब्बत में बढ़ गए. द ब्यूटी ऑफ नेचर अरोज्ड हिज फीलिंग स्ट्रांगली, और कुदरत की खूबसूरती ने उनके जज्बात और एहसासात को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया. While he was only a boy, जबकि वो सिर्फ एक बच्चे ही थे, लड़के ही थे, he started composing poetry. उन्होंने शायरी करना शुरू कर दी. कंपोज यानी शेर बनाना शुरू कर दिए, शेर कहना शुरू कर दिए. He was also keen on acquiring knowledge, और बड़ी दिलचस्पी रखते थे. कीन दिलचस्पी रखना, किस में? इल्म हासिल करने में. acquiring knowledge, इल्म हासिल करने में बड़ी दिलचस्पी रखते थे. and he grew up to be a scholar of Arabic, और बड़े होकर अरबी के बहुत बड़े उस्ताद, अरबी और फारसी, पर्शियन कहते हैं फारसी जबान को, अरबी और फारसी के बहुत बड़े उस्ताद बने. जब वो 20 साल के हुए, he married a noble good lady, उन्होंने एक बड़ी अजीम और अच्छी खातून से शादी की. नोबल, अजीम, एंड गुड लेडी, अच्छी खातून से शादी की. He showed great kindness to his wife and lived at home for many years. उनका अपनी वाइफ से बहुत अच्छा बर्ताव था, बड़ी मेहरबानी का सलूक किया करते थे. काइंडनेस मतलब मेहरबानी, काइंडनेस मेहरबानी का सलूक किया करते थे, अच्छा बर्ताव किया करते थे अपनी बीवी के साथ. एंड लिव्ड एट होम फॉर मेनी इयर्स, और कई साल तक घर की डोमेस्टिक लाइफ गुजारते रहे, यानी घर पर रहे. His heart, however, turned more and more towards religion, जबकि उनका दिल जो है वो मजहब की तरफ माइल हो गया था. बहुत ज्यादा मजहब से उनसियत पैदा हो गई थी उन्हें. एंड डिवोशन, और वो अल्लाह ताला की इबादत में लगे रहते थे. एंड ही फेल्ट रेस्टलेस. रेस्टलेस का मतलब होता है बेआराम हो जाना, है ना. बेआराम, रेस्ट आराम करना, और रेस्टलेस बेआराम. अब उन्हें कहीं बेचैन हो गई उनकी तबीयत, कहीं आराम नहीं आ रहा था, कहीं सुकून नहीं आ रहा था, उनकी तबीयत बड़ी बेचैन हो गई. किस वजह से बेचैन हो गए? अब वो एक नॉर्मल घरेलू जिंदगी नहीं गुजार सकते थे.
اس لیے ان کی طبیعت بہت بے چین رہنے لگی. یعنی آپ کو پتا ہے نا مجذوب, شاید آپ نے سنا مجذوب. مجذوب ایک ایسے شخص کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہو, اور وہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں ایسا ڈوب جاتا ہے کہ اسے اپنا کچھ ہوش نہیں رہتا, نہ اسے اپنے کپڑوں کا ہوش رہتا ہے, نہ اسے اپنے بالوں کا ہوش رہتا ہے, کسی چیز کا ہوش نہیں رہتا, وہ صرف اللہ تعالیٰ کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے نا. تو جب کوئی اللہ تعالیٰ کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے تو اسے کہیں بھی سکون نہیں ملتا. یہی کیفیت کس کی ہو گئی؟ شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی ہو گئی, کہ انہیں کہیں کسی چیز میں بھی چین نہیں آنے لگا. ان کا دل جو ہے صرف اللہ تعالیٰ کی محبت میں گرفتار تھا, انہیں صرف اللہ تعالیٰ سے محبت. تو انہوں نے کیا کیا؟ لیٹس موو آن, نیکسٹ پیراگراف میں دیکھتے ہیں کہ کیا ہوا پھر. ویٹ فار وائل, میں ذرا چیٹ باکس دیکھتا ہوں. اوکے, عائشہ خان, یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ؟ 8 or wait? What should I say? Oh, okay, okay, okay. ٹھیک ہے. اب ہم نیکسٹ پیراگراف دیکھتے ہیں. اب کیا ہوا جناب؟ نیکسٹ پیراگراف. When his father died, جب ان کے والد کا انتقال ہوا. When his father died, جب ان کے والد کا انتقال ہوا, Shah Abdul Latif left his home and went to live on a mountain at some distance from his village. اب جب ان کے والد کا انتقال ہو گیا اور ان کا وہ گھر میں بڑے بے چین رہنے لگے, وہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں ہمیشہ گرفتار رہنے لگے, تو انہوں نے کیا کیا؟ اپنا گھر چھوڑ دیا. شاہ لطیف left his home, اپنا گھر چھوڑ دیا, and went to live on a mount, اور ایک ٹیلے پر چلے گئے رہنے کے لیے. کہاں تھا وہ ٹیلا؟ ان کے گاؤں سے کچھ فاصلے پر, some distance from his village, ان کی گاؤں سے کچھ فاصلے پر وہ ٹیلا تھا, وہاں جا کر رہنے لگے. اچھا, یہ جو مٹی کا ٹیلا ہوتا ہے, a mound of sand, مٹی کا ٹیلا, اسے عربک, اسے سندھی زبان میں بھیٹ کہا جاتا ہے. سندھی زبان میں ہم تو کہتے ہیں مٹی کا ٹیلا, اردو زبان میں, اور انگلش میں a mound of sand, اور سندھی میں اسے کہا جاتا ہے بھیٹ. اب کیونکہ وہ اس ٹیلے پر, مٹی کے اس ٹیلے پر رہنے لگے, اسی لیے ڈیو ٹو دا فیکٹ, اسی حقیقت کی بنا پر, اسی حقیقت کی بنا پر, that he lived on this mount for the rest of his life, اپنی زندگی کے بقیہ ایام, بقیہ دن انہوں نے اسی ٹیلے پر گزارے. اسی وجہ سے لوگ انہیں شاہ لطیف کو کس وجہ سے جانتے ہیں؟ came to be known as the saint of Bhit, یا شاہ عبد اللطیف بھٹائی. تو آپ اگر کسی کو بھی پوچھیں گے شاہ عبد اللطیف بھٹائی, تو یہ بھٹائی, یہ جو کہلائے, وہ بھٹائی کس وجہ سے کہلائے؟ وہ اسی وجہ سے کہلائے کہ جب ان کے والد کا انتقال ہو گیا تو انہوں نے اپنا گھر بار چھوڑ دیا, اور گھر بار چھوڑنے کے بعد وہ ایک ٹیلے پر رہنے لگے, اور سندھی میں مٹی کے ٹیلے کو بھٹ کہا جاتا ہے. اسی نسبت سے ان کا نام کیا مشہور ہو گیا؟ شاہ عبد اللطیف بھٹائی, ہے نا, شاہ عبد اللطیف بھٹائی, اور وہ کہلائے the saint of Bhit. تو اسی وجہ سے to this day he is famous all over the country as شاہ عبد اللطیف بھٹائی, اور شاہ لطیف of the mount. ٹیلے والے بزرگ یا شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے نام سے وہ پوری ملک میں مشہور ہو گئے. فیمس مینس مشہور ہونا, all over the country, پورے ملک میں کس نام سے مشہور ہو گئے؟ شاہ عبد اللطیف بھٹائی, اس نام سے مشہور ہو گئے. ٹھیک ہے جناب, یہاں تک کوئی کنفیوژن, کوئی پرابلم؟ دو جو پیراگراف ہم نے ریڈ کیے اس میں کوئی پرابلم؟ چلیں آگے. کوئی مشکل ورڈ, کوئی ڈیفیکلٹ ورڈ, any difficult word here? No one. Okay. As days passed, اب جیسے جیسے دن گزرتے گئے, as days passed, جیسے جیسے دن گزرے, Latif's loves of God grew more and more. شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی اپنے رب سے محبت بڑھتی چلی گئی. grew more and more, اور زیادہ بڑھتی چلی گئی. کیا؟
اللہ تعالی سے محبت کس کی؟ شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی، کیونکہ وہ ایک مجذوبی کیفیت اور مطلب شروع ہو گئی تھی ان کی، اور وہ اللہ تعالیٰ کے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی محبت ان کے دل میں گھر کر گئی تھی، تو اب انہیں کہیں بھی چین نہیں آنے لگا. وہ اس ٹیلے پر بیٹھتے، اس ٹیلے کی خاص بات یہ تھی کہ اس کے سامنے ہی ایک جھیل تھی پانی کی، اور وہ قدرتی منظر جو تھا وہ انتہائی خوبصورت تھا، جو نیچرل بیوٹی. انہوں نے ان کے جذبات کو اتنا زیادہ ابھارا کہ وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں غرق رہنے لگے، یعنی اللہ تعالیٰ کی محبت میں گرفتار رہنے لگے. تو کیا کیا؟ Until he found pleasure only in devotion and spent most of his time in prayer. اب کیا ہوا جناب؟ وہ زیادہ تر وقت غور اور فکر میں گزارتے اور عبادت میں گزارتے. ڈیپ تھنکنگ، غور اور فکر، گہرا غور اور فکر کرتے. یعنی غور اور فکر کا مطلب اگر ہم دیکھیں، غور و فکر کی امپورٹنس دیکھیں تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ہمیں کئی جگہ ارشاد فرماتا ہے کہ تم غور اور فکر کیوں نہیں کرتے، ہے نا؟ غور اور فکر کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ غور اور فکر. غور اور فکر کیا ہے؟ غور اور فکر یہ ہے کہ انسان اپنی ذات کے بارے میں سوچے کہ میں کون ہوں، مجھے کہاں پیدا کیا گیا، مجھے اس دور میں ہی کیوں پیدا کیا گیا، ہے نا؟ مجھے انسان ہی کیوں بنایا گیا، جانور کیوں نہیں بنایا، ہے نا؟ یہ وہ سوالات ہیں جو اس سے رب سے ملاتے ہیں. وہ اللہ تعالیٰ کی محبت اس میں پیدا کرتے ہیں، وہ شکر گزاروں میں ہو جاتا ہے. اگر ہم اپنے آس پاس دیکھیں تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بہت ساری نعمتوں سے محروم ہیں، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے مکمل انسان بنایا. ہمارے درمیان ہی ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کی آنکھیں نہیں ہیں جن سے وہ دیکھ سکتے ہیں، جن کے کان نہیں ہیں جن سے وہ سن سکتے ہیں، جن کی زبان نہیں ہے جن سے وہ بول سکتے ہیں، ہے نا؟ گونگے، بہرے، اندھے لوگ ہمارے آس پاس موجود ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی ہم پر بڑی کرم نوازی ہے کہ اس نے ہمیں ان تمام نعمتوں سے نوازا. اور اگر اللہ نہ کرے ہم میں کچھ نہیں ہوتا تو ہم کیا کر لیتے؟ کچھ کر سکتے، ہے نا؟ اب یہ غور اور فکر، ڈیپ تھنکنگ، ہے نا؟ پھر اپنی تخلیق. اگر اللہ اپنی تخلیق کے بارے میں جاننا ہو تو قرآن پاک کی وہ آیت پڑھ لیں، اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے انسان کو تخلیق کیا. کس سے تخلیق کیا؟ خون سے، جمے ہوئے خون سے تخلیق کیا. خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم، ہے نا؟ پڑھیے، آپ کا رب بڑا کریم ہے نا؟ تو یہ ساری باتیں غور اور فکر کرنے والی ہیں نا. اللہ تعالیٰ پڑھنے کو اتنا زیادہ ایمفسائز کیوں کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پڑھیں. کیوں پڑھیں، ہے نا؟ پڑھنے کا کیا فائدہ ہے؟ اگر آپ غور کریں تو قرآن پاک کی جو ابتدا ہوئی ہے وہ کس ورڈ سے ہوئی ہے؟ پڑھنے سے. ریڈ، اقرا، پڑھیے اپنے رب کے نام سے. سورہ اقرا جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ پہلی 5 آیات ہیں جو حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر نازل ہوئے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب سلیم پر، ہے نا؟ تو یہ وہ غور اور فکر ہے جو ہر انسان کو کرنا چاہیے. اور جب شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے کیا تو انہیں پوری دنیا شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے نام سے جانتی. تو کوئی اللہ تعالیٰ کے کاموں میں غور اور فکر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا نام ہمیشہ کے لیے باقی کر دیتا ہے اور لوگ اسے بڑے اچھے الفاظ میں یاد رکھتے ہیں. تو یہ سینس ہے کس کا؟ غور اور فکر کا. تو اب شاہ عبد اللطیف بھٹائی کو کہیں چین نہیں آ رہا تھا. وہ کیا کرتے؟ غور اور فکر کرتے، اپنے ہونے پر، اپنی ہستی پر غور اور فکر کرتے. ڈیپ تھنکنگ. اور یہ غور اور فکر ہی تھا جس نے انہیں کس سے ملا دیا؟ اپنے رب سے ملا. تو یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ کہا جا رہا ہے only in devotion and spend most of his time in prayer and deep thinking. prayer، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارتے. prayer، ہے نا؟ deep thinking، گہرے غور اور فکر میں مشغول رہتے. اور اس کی وجہ سے کیا ہوا جناب؟ his spiritual power grew stronger. ان کی جو روحانی طاقت تھی، اسپرچل پاور، روحانی طاقت، وہ بڑھنا شروع ہو گئی. کس سے بڑھنا شروع ہوگی؟ with prayer.
इबादत से एंड डिवोशन, अल्लाह ताला से मोहब्बत है ना, अल्लाह ताला की सनाई बयान करने से, so much so that the people begin to be attracted. अब आप देखें ना, अल्लाह ताला फरमाता है कि जो मुझसे मोहब्बत रखता है मैं उससे मोहब्बत रखता हूँ। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि जब आप अल्लाह ताला से मोहब्बत रखते हैं तो अल्लाह ताला आपसे मोहब्बत रखता है, और जिससे अल्लाह ताला मोहब्बत करे उससे पूरी दुनिया मोहब्बत करती है। अल्लाह ताला बंदों के दिलों में उसकी मोहब्बत डाल देता है, उस बंदे की मोहब्बत डाल देता है, इवन के जानवर भी उससे मोहब्बत करने लगते हैं, है ना। तो यही हाल किसका हुआ कि so much so that people began to be attracted towards him. अब लोग उनकी तरफ खिंचे चले आते, कशिश है ना, खिंचे चले आते, attracted towards him, लोग उनके पास आने लगे, उनकी मोहब्बत में गिरफ्तार होने लगे, यानी क्योंकि उन्होंने अपने आप को किस में लगा लिया? अल्लाह ताला की मोहब्बत। जब उन्होंने अपने आप को अल्लाह ताला की मोहब्बत में लगाया तो अल्लाह ताला ने बंदों के दिलों में उनकी मोहब्बत डाली और लोग उनके पास आने लगे, attracted towards him. कोई भी, anyone, कोई भी who came to him, जो कोई भी उनके पास आता, was strongly impressed, बहुत ही ज्यादा मुतासिर होता है, impressed, मुतासिर होता है किस चीज से? by his gentle ways and follow gentle ways, उनके अच्छे इखलाक की वजह से, अच्छे किरदार की वजह से हर कोई उनसे क्या होता? बहुत ही मुतासिर होता, बहुत ज्यादा मुतासिर होता। और and his followers increased day by day, उनके मानने वालों, उनके तकलीद करने वालों, उनके मानने वालों में दिन ब दिन क्या होने लगा? इजाफा होने लगा। Close to the mound on which Lal Latif came to live is a natural lake. इसी लेक की, इसी झील की बात कर रहा था मैं कि जिस मट्टी के टीले के ऊपर वो रहते थे वहां करीब ही एक खूबसूरत झील बहा करती थी, झील हुआ करती थी। आज ये झील नहीं है, लेकिन जब वो शाह अब्दुल लतीफ भिटाई वहां रहते थे उस वक्त वो झील थी। His poetic nature loved the calm atmosphere. उनकी जो शायराना तबीयत थी उन्हें ये माहौल, पुरसुकून माहौल, calm atmosphere, पुरसुकून माहौल बहुत भाया, बहुत अच्छा लगा, बहुत ही खूबसूरत लगा। He could spend much of his time sitting on the bank of the lake. वो क्या करने लगे? वो अपना ज्यादातर वक्त उस लेक, उस झील के किनारे गुजारते, उस झील के किनारे गुजारते। अब ये देखिए, ये जो वर्ड बैंक है ना, बैंक के दो मतलब होते हैं। कितने मतलब होते हैं? दो मतलब होते हैं। आपने पढ़ा होगा बैंक, एक जिससे आप पैसे वैसे निकालते हो, बैंक है ना, और बैंक का एक और मतलब होता है किनारा। ऐसे वर्ड जिनके दो तीन मतलब होते हैं उन्हें कहते हैं होमोफोन। ये इसमें क्या कहलाते हैं? होमोफोन्स कहलाते हैं, जिनको बोला और पढ़ा तो सेम जाता है, लेकिन होमोफोन्स, ठीक है, होमोफोन्स कहलाते हैं। होमोफोन्स जिसकी सब टाइप होमोनिम्स और होमोग्राफ है, तो ये होमोफोन्स कहलाते हैं, यानी सब टाइप इसकी क्या है? होमोफोन्स। जी, एक पावर बैंक भी होता है राहिम, बिल्कुल सही कह रहे हो आप, एक पावर बैंक भी होता है। तो बैंक जखीरा करने वाली चीज को, जखीरा के जिस चीज में ऐसी जगह जहां जखीरा किया जाता है उसे भी बैंक कहते हैं। और एक बैंक का मतलब किनारा होता है। ये इंग्लिश में ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो लिखे तो एक ही तरह जाते हैं लेकिन उसकी मीनिंग डिफरेंट होती है। मिसाल के तौर पर देखिएगा, ये वर्ड है बेयर, BEAR, बेयर। अब देखें बेयर, जो बेयर, एक बेयर का मतलब क्या होता है? भालू, जो जंगल में पाया जाता है, बड़ा सा, है ना, भालू, उसे भी बेयर कहते हैं। और बेयर का मतलब होता है बर्दाश्त करना। आई कांट बेयर योर वर्ड्स, मैं तुम्हारे अल्फाज बर्दाश्त नहीं कर सकता। आई कांट बेयर यू, मैं तुम्हें बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो बेयर। अब देखिए बेयर और बैंक, बैंक लिखा भी BAN के बैंक, लेकिन दो मीनिंग है, और बेयर इसके भी दो मीनिंग है। अब पता कैसे चलेगा? तो पता चलता है कॉन्टेक्स्ट में। कॉन्टेक्स्ट मतलब जिस सेंटेंस में वो वर्ड यूज हो रहा है वहां पता चलता है कि इसके मीनिंग क्या इस्तेमाल हुए हैं। तो देखें, अगर मैं बोलूं he would spend much of his time sitting on the bank of this lake, तो अब मैं अगर बोलूं वो पैसों वाला बैंक, तो यहाँ बात समझ नहीं आएगी, है ना, कि वो अपना ज्यादातर वक्त बैंक में गुजारते जो झील के किनारे था, कुछ नहीं समझ आ रहा, ऐसा ही है ना। लेकिन अगर मैं बोलूं कि वो अपना ज्यादातर वक्त झील के किनारे बैठकर गुजारते, तो ये बात समझ आ रही है।
تو یہ بینک جو ہے کنارے کے سینس میں یہاں یوز ہوا ہے. تو ہمیں میننگ کیسے پتا چلے گا؟ کانٹیکسٹ میں پتا چلے گا جس سینٹینس میں وہ ورڈ the bank timing is at 9 o'clock today. اب اس میں واضح طور پر سمجھ آ رہا ہے کہ یہ کون سے والے بینک کی بات کر رہے ہیں جناب جہاں پیسے ویسے رکھوائے جاتے ہیں. تو اسی طرح I saw bear in the zoo. میں نے چڑیا گھر میں ایک بھالو دیکھا. میں یہاں برداشت تو نہیں بول سکتا ہے نا. تو جس سینٹینس میں یہ یوز ہوتے ہیں وہاں سے اس کا میننگ پتا چلتا ہے کہ یہ کیا ورڈز ہیں. Is that clear? ان کو ورڈز کو کیا کہتے ہیں؟ ہوموفونز کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں ان ورڈز کو؟ ہوموفونز. اوکے اسرا, باقی سب کو بھی سمجھ آ رہی ہے؟ رائٹ ڈاؤن ان دا چیٹ باکس. اوکے یس اقرا فاطمہ, ہوموفونز. چلیں جناب اب آگے والا پیراگراف دیکھتے ہیں. شاہ لطیف واز ناٹ اونلی اے سینٹ اینڈ اے پوئٹ. اب یہاں شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی کیریکٹرسٹکس بتائی جا رہی ہیں. کیا بتائی جا رہی ہیں؟ کیریکٹرسٹکس. ان کی کردار کی خوبیاں, ان کی جو پروفیشنل سینس تھا وہ سب یہاں بیان کیا جا رہا ہے کہ ان کا سینس کیا تھا اور وہ جو ہے ان کا جو انداز تھا یا وٹ ایور وہ کیا تھا. ٹھیک ہے, تو دیکھیے گا جناب کیا بات ہو رہی ہے. اب کہا جا رہا ہے شاہ لطیف واز ناٹ اونلی اے سینٹ. شاہ لطیف جو تھے وہ صرف ایک صوفی نہیں تھے. سینٹ کس کو کہتے ہیں؟ صوفی ہے نا, جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہوتے ہیں, اولیاء اکرام, سینٹ. شاہ لطیف واز ناٹ اونلی اے سینٹ. وہ نہ صرف ایک صوفی تھے, ایک شاعر تھے, اینڈ اے پوئٹ, ایک شاعر تھے, بلکہ he was also but also a musician. ایک موسیقار بھی تھے. میوزیشین, موسیقار بھی تھے. کیا تھے؟ ایک موسیقار بھی تھے. ٹھیک ہے, ایک موسیقار بھی تھے. کیا مطلب ہے اس کا جناب کہ ایک موسیقار بھی تھے؟ کیا مطلب وہ کیا موسیقی کیا کرتے تھے, کیا کرتے تھے؟ تو آگے بیان کیا جا رہا. تصوف میں, تصوف یہ جو روحانیت ہوتی ہے اس میں ایک ہوتی ہے قوالی. اگر آپ نے نام سنا اس کو کہا جاتا ہے سما. سما ہے نا, سما کہا جاتا ہے اسے, محفل سما. اچھا, تصوف میں اس کو بڑا اہم رول حاصل ہے, اس کا بڑا اہم کردار رہا ہے. میں آج کل کی قوالیوں کی بات نہیں کر رہا جس میں بہت سارے موسیقی کے آلات استعمال ہوتے ہیں. میں اس سما کی بات کر رہا ہوں جو پہلے ہمارے یعنی پریویس ایرا میں ہوا کرتا تھا, اس دور کی بات کر رہا ہوں. تو شاہ لطیف واز ناٹ اونلی اے سینٹ اینڈ اے پوئٹ بٹ آلسو اے میوزیشین. یہ میوزیشین انہیں اس سینس میں کہا جا رہا ہے جو قوالی وغیرہ ہوا کرتی تھی, سما ہوا کرتا تھا جس میں اللہ تعالیٰ کی حمد اور ثنا بیان کی جاتی تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑھی جاتی تھی, اس سینس میں بات کی جاتی. He found a great comfort in music. انہیں موسیقی میں بہت سکون ملتا تھا. یہ کون سی والی موسیقی؟ آج کل کی پاپ اسٹار نہیں ہے نا, وہ فوک میوزک نہیں, وہ سما والی میوزک, یعنی جو قوالی ہوا کرتی تھی اس میں بڑا سکون ملتا تھا. یہ بات ذرا ذہن نشین رکھیے گا. اچھا, قوالی بھی آج کل والی قوالی نہیں جس میں جو ہے وہ عجیب حال ہو رہا ہوتا ہے, قوالی کم اور ناچ گانا زیادہ لگ رہا ہوتا ہے. یہ وہ والی چیز نہیں ہے, یہ ایک تصوف کی ایک جہت ہے. ٹھیک ہے, تصوف میں سما ہوتا ہے جس کی کچھ شرائط ہیں, ان کے پورے ہونے پر وہ سما کیا جاتا ہے. ڈفل جس کو کہتے ہیں. جب مدینے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینے تشریف لائے تھے تو مدینہ کی جو چھوٹی چھوٹی بچیاں تھیں وہ ہاتھ میں ڈفل لے کر کھڑی ہوئی تھی, اور وہ طلع البدر علینا, وہ یہ صدائیں لگاتی تھی, من ثنیات الوداع. تو یہ جو ہے یہ ڈفل پر جو ہے وہ سما کیا جاتا تھا. خیر, his skill in this art enabled him to make many improvements. ان کی جو فن میں جو مہارت تھی, his skill, مہارت جو تھی ان کی کس میں؟ آرٹ میں. کون سے آرٹ میں؟ موسیقی کے فن میں جو مہارت تھی اس کی وجہ سے انہوں نے بہت ساری امپروومنٹس کی اور چینجز کی اس وقت کے مشکل ترین جو ہے اس میں, کس میں؟ مشکل ترین موسیقی کے آلات میں.
है ना, many changes. तो अब क्या किया, as in everything else he loved simplicity. बिल्कुल उसी तरह जैसे उन्हें हर चीज में सादगी पसंद थी, इसी तरह उन्होंने म्यूजिक में भी, मौसीकी में भी और मौसीकी के आलात में भी, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में भी क्या किया, सादगी को इंट्रोड्यूस करवाया, सादगी को इंट्रोड्यूस करवाया, है ना, सादगी, बिल्कुल सादगी को लेकर आए और सादगी को इंट्रोड्यूस करवाया, यानी सादा मौसीकी आलात भी और मौसीकार, मौसीकी को भी और मौसीकी के आलात को भी, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, इनको सादा किया. He did not agree with the idea that music should be difficult. उनका ये उन्होंने इस आइडिया से इत्तेफाक नहीं किया कि मौसीकी को मुश्किल होना चाहिए, पेचीदा होना चाहिए. So he made it simple. उन्होंने इसे बड़ा ही सादा बना दिया. He also invented a simple musical instrument. उन्होंने एक मौसीकी का सादा सा एक आला भी इजाद किया था, इंस्ट्रूमेंट भी इजाद किया था, और इस इंस्ट्रूमेंट को क्या कहा जाता है, इसको तंबूरो कहा जाता है. अभी मैं आपको तंबूरो की तस्वीर भी दिखाऊंगा तो फिर आपको बात समझ आएगी. इट वॉज लाइक एन इंस्ट्रूमेंट यूज्ड बाय द अरब्स. ये बिल्कुल उसी आले की तरह था जो अरब के लोग इस्तेमाल किया करते थे मौसीकी के लिए, बट द नंबर ऑफ स्ट्रिंग वॉज डिफरेंट. लेकिन इसमें जो तारें होती थी उनकी तादाद मुख्तलिफ होती. टू दिस डे, और उस दिन से तंबूरो इज पॉपुलर ऑल ओवर सिंध. पूरे सिंध में तंबूरो जो है वो बहुत ज्यादा पॉपुलर है, बहुत ज्यादा फेमस है, और सिंध में इसका इस्तेमाल किया जाता है लोग इस ओवर सिंध. और सिंध में जब भी कोई कलाम पढ़ा जाता है शाह अब्दुल लतीफ भिटाई का, तो ज्यादातर लोग तंबूरो पर पढ़ते हैं. तंबूरो मैं आपको दिखाता हूँ कि तंबूरो कैसा होता है, ठीक है. वेट फॉर अ व्हाइल, आई विल शो यू तंबूरो. मैं आपको तंबूरो दिखाऊं. ये देखिएगा जनाब, ये तंबूरा कहलाता है, तंबूरो, ठीक है. ये इस तरह का एक इंस्ट्रूमेंट होता है और इसमें एक तार लगा हुआ होता है बीच में. जैसे हमारे पास गिटार है ना, गिटार इसकी डिजिटल फॉर्म कह सकते हैं आप. तो ये जो है वो तंबूरो कहलाता है, ओल्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट. ये देखिएगा, ये तंबूरो कहलाता है, ठीक है. सिंध में जितने भी जो है वो आपके बजाए जाते हैं तो वो तंबूरों पर बजाए, यानी जो भी सिंध में शाह अब्दुल लतीफ भिटाई का कलाम पढ़ा जाता है वो ज्यादातर किस पर पढ़ा जाता है, तंबूरों पर पढ़ा जाता है. नजर आ रही है आपको तस्वीर, नजर आ रही है? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है. तो तंबूरो कहलाता है और इसी पर ये आता है, ठीक है. यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नजर आ रही है आपको पिक्चर्स? ये तंबूरो कहलाता है. ओके, वेरी वेल. चलें जनाब, तो यहाँ तक कोई कंफ्यूजन, कोई प्रॉब्लम? ओके, आप सुने. लाल लतीफ डाइड इन 1165 हिजरा. शाह अब्दुल लतीफ भिटाई की जो वफात हुई वो 1165 हिजरी में हुई, और उसी माउंट पर, उसी टीले पर हुई जहां आप, वेयर ही हैड लिव्ड एंड वाज बरीड देयर, जहां आप अपनी लाइफ में रहा करते थे और वहीं आपको सुपुर्द खाक किया गया, वहीं आपको जो है वहीं आपकी खबर मुबारक. उस वक्त जो एक फेमस, एक मशहूर किंग था सिंध का, जिसका नाम था गुलाम शाह कल्होड़ो, was so devoted to him that he built a shrine over his grave. गुलाम शाह कल्होड़ो ने आपकी मजार पर, आपकी कब्र पर आपका मजार बनवाया. लतीफ्स डिवोटीज कलेक्टेड हिज पोइट्री, और आपके जो मोतकीदीन थे, मानने वाले थे, मोहब्बत रखने वाले थे, डिवोटीज मोहब्बत रखने वाले थे, आपसे उल्फत रखने वाले थे, लतीफ्स डिवोटीज यानी शाह अब्दुल लतीफ भिटाई के अकीदतमंद, उन्होंने क्या किया, आपके कलाम को जमा किया. कलेक्टेड हिज पोइट्री, आपने जितनी भी शायरी की थी उनको जमा किया
اور اس جمع کیے ہوئے کلام کو شائع کیا اور اس کا نام کیا رکھا؟ شاہ جو رسالو. کیا رکھا؟ شاہ جو رسالو. جیسے انگلش میں کہا جاتا ہے دا رسالو آف شاہ لطیف. آپ کو یہ گوگل پر بھی مل جائے گا, شاہ جو رسالو, شاہ عبد اللطیف بھٹائی. اور آپ کو یاد ہوگا پچھلی کلاس میں نے آپ کو شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی پوری پوئٹری جو ہے وہ سنوائی تھی, اور آپ کو ان الفاظ کے میننگز تو نہیں پتہ چلے تھے, لیکن یو انجوائڈ اٹ, ہے نا, آپ نے اس کو بڑے بھرپور طریقے سے انجوائے کیا تھا. تو سینس یہ ہے جناب کہ آپ جو ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں, آپ اس کو اس طرح انجوائے کر سکتے ہیں. The Risala of Shah Latif. He was a poet of the people. وہ کیا تھے؟ وہ لوگوں کے شاعر تھے. He was the poet of people. وہ لوگوں کے شاعر تھے. کیا مطلب ہے لوگوں کے شاعر؟ مطلب یہ کہ عام اور سادہ زبان میں شاعری, بالکل عام اور سادہ زبان میں جو ہے وہ انہوں نے کیا کیا, شاعری. ان کی شاعری میں جو ہے الفاظ اتنے مشکل, اور یس سندھی میں, یس سندھی میں ہے. نہیں, میں سندھی نہیں ہوں اقرا فاطمہ, بٹ آئی نو سندھی کلچر اباؤٹ. He was a poet of the people, so he wrote poetry in the language of common man. آپ نے ایک عام انسان کی زبان میں شاعری. The collection of his poems is so valued. آپ کی جو شاعری کا, آپ کی نظموں کا جو کلیکشن ہے, مجموعہ ہے, اسے اس کی بڑی قدر و قیمت ہے. That it has been translated into many languages. اس کو مختلف لینگویجز میں کیا کیا گیا ہے, ٹرانسلیٹ یعنی ترجمہ کیا گیا ہے, کئی زبانوں میں اس کا ترجمہ کیا گیا. One great quality of Latif's poetry. شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی شاعری کی ایک جو بڑی خوبی ہے, بہت بڑی خوبی ہے, وہ یہ besides its simplicity, یعنی سادگی کے علاوہ جو ایک بہت بڑی خوبی ہے وہ یہ ہے, it's moving music, یعنی موسیقی. When you listen to it, جب آپ اس کو سنتے ہو, even if you do not understand a word of it, یہی بات میں آپ سے ابھی کر رہا تھا کہ آپ کو ایک ورڈ بھی سمجھ نہیں آتا, you will be moved by its melody, لیکن آپ کیا کریں گے, اس کی موسیقی جو اس کی جو دھن ہے اس پر جھومنا شروع کر دیں. تو یہ ان کے کلام کی ایک خاص بات ہے. تو لطیف سورس is held at the shrine every year. شاہ عبد اللطیف بھٹائی کا جو عرس ہے ہر سال 14 صفر کو, the second month of Muslim calendar, یعنی ابھی دیکھیے, ابھی آپ کے پاس کیا چل رہا ہے, ابھی آپ کے پاس ذی الحج چل رہا ہے, جو ہے وہ سال کا آخری مہینہ. اس کے بعد محرم آئے گا, سال کا پہلا مہینہ. محرم کے بعد صفر یعنی سال کا دوسرا مہینہ. تو یہاں 14 صفر میں ان کا عرس ہوتا ہے. 14 صفر کو ہر سال ان کا عرس منایا جاتا ہے. چودہ صفر کو ان کا عرس منایا جاتا ہے. ہر سال 14 صفر کو ان کے مزار پر ان کا عرس منایا جاتا ہے. اچھا بات سنیں, ابھی ہمارے پاس صرف 1.5 منٹ رہ گیا ہے. جیسے یہ میٹنگ ختم ہوتی ہے, ابھی آ رہی ہے مجھے میری آواز, آ رہی ہے آپ کو؟ اب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ Can you hear me right now? Okay. ہاں میری لائٹ چلی گئی تھی, اس وجہ سے تھوڑا پرابلم ہوا. اچھا سنیے, ابھی یہ میٹنگ جیسے ہی ڈسکنیکٹ ہوگی تو پھر آپ اسی پاسورڈ اور یوزر آئی ڈی سے دوبارہ سے کنیکٹ ہو جائیے گا. 1 منٹ بعد یہ میٹنگ ڈسکنیکٹ ہو جائے گی, ٹھیک ہے؟ اسی یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ سے آپ نے اس کو ریکنیکٹ کرنا ہے. تو ہم کیا بات کر رہے تھے, شاہ عبد اللطیف بھٹائی کا جو عرس ہوتا ہے وہ ہر سال 14 صفر کو ہوتا ہے. یہ مسلم کیلنڈر کا دوسرا مہینہ ہے. ہزاروں مسلمان, ہزاروں لوگ وہاں جمع ہوتے ہیں, listen to the saint song, اور وہاں صوفیاء کرام کا کلام سنتے ہیں تنبوروں پر, and offer their prayers, اور وہاں عبادت کرتے ہیں. Many learned men read papers and that tell about Latif's life, اور جو وہاں کے جو اسکالرز ہیں وہ شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی زندگی کے واقعات بیان کرتے ہیں. Recently a library, a rest house and a museum have been built. ابھی کوئی 20 سال 40 سال پہلے وہاں ایک لائبریری اور ایک ریسٹ ہاؤس اور ایک میوزیم بھی بنایا گیا. The shrine itself has been rebuilt, اور جو شاہ عبد اللطیف بھٹائی کا جو مزار ہے اس کو دوبارہ